السلام علیکم، مائی فرسٹ بلاگ آن یوٹیوب۔ آیاش شیخ صاحب میرے ساتھ ہیں، باقی طلعہ ہے اور وہ بیٹھا ہے راشد کے ساتھ، اور آگے ہمارے ابرار ہے، ابرار کے ساتھ دو بندے بیٹھے ہیں، واسط ہے اور ایک اور بندہ ہے، ٹھیک ہے۔ ان کا اور حمزہ خالد کہہ رہا تھا کہ ابھی میں گھر سے نکلنے والا ہوں کہ ہم ادھر رورا کے پاس پہنچ رہے ہیں۔ ہاں جی دوستو، کہڑا بندہ جیسا کہ مس کرنا پیا، اگلی واری طلعہ نہیں طرفو پارٹی کنفرم نے طلاق نہ جدو مرضی ملی کرو سارے لڑکے تو ماری طرفو پارٹی ہو سی، تو جڑے اج لڑکے نہیں اچھی سکے وہ تقریباً اگلے مہینے نہیں کوئی ڈیٹ چاہیے ہو تاکہ جڑے جا کر چھٹیاں کرنے انہاں دیا رہے چی چھٹی کری تو اتنے پہنچ بانی کریا کرو، کوئی کال کرنا بندہ وچ ایڈ ہوئی جایا کرو، بڑی خوشی ہوئی گلریز ایڈ ہویا۔ یا گالا جی کال کتی گلریز شامل ہویا، باقی حمزہ خان پہلے اشنا ہونا سا جی، اس کی بھی آپ ہو جی گروپ پہ جتیا کریں، امتیاز کی بڑا مس کرنے کی عوام۔ ہاں جی امتیاز نہ راتی مارا رابطہ ہویا سو آخر میں گروپ پہ جی کو نہیں ہوں، وہ ضرور اچھا ہے کرے ہی ہونا سرکار وہ کرے ہونا۔ ہاں وہ بیاس ہے دبئی تا واپس آ رہا سا، بہت بڑی غلطی کی تھی نے جڑا امتیاز کی پتہ نہیں دسیا، میں تاں ہوں امتیاز ضرور شرکت کرے وہ کرنا یا ٹائم چاہیے اور سنگیاں دوستاں نہیں محفل نہیں سارے ہی پتہ یا اس نے سارے بھرا بھی ایک بہت زیادہ شرکت کرنے یار خرم نہیں بھی میں کہنا صبح گیا سا دکان بند سی ہے ہوں کیا کروں دوستوں پور نہ ہو کیا دوست مل سن باقی انہوں نے ملاقات کرانے تے شارٹ جی ویڈیو حمزہ اخنا صاحب نے آد ہے پھر میں ایڈٹ کری تے گروپ میں سٹی سٹ سو سو سارے انجوائے کرے اگلی واری ٹیم کٹو خاص طور پر جڑے جبر ہو رہے ہو آپ سلمان صاحب تو سا سن کلاس نہیں رونق سے ہوتا ہے اگے محفل نہیں رونق ہو سو ارسلان امجد ارسلان نظر پھر سو جڑا اگلی واری نہیں نہ شامل ہونا سو اگلی واری اس نے پر جرمانہ ہو سی سیاد نسیم تے باقی ہو جڑے گلینی تکڑے پہ نمان ظہور جنجوہ اور باقی سارے لوگ احسن محسن جوش سارے کی سلام، باقی جڑے ایڈ نہیں ہوئی سکڑے کم از کم گروپ ہے تو گپ شپ لائی سٹیا کرو نا۔ السلام علیکم فرینڈس، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہیں، ابھی ہم جا رہے ہیں نعمان کی طرف حبیب چوک، تو آپ سب نے یہ ہماری ویڈیو دیکھنی ہے، لائک کرنی ہے اور سبسکرائب کرنی ہے، کیوں راشد بھائی؟ میں اس میں بہت کلا رہا ہوں لیکن ریکویسٹ ہے آپ سے، یہ علی بھائی ہمارے بہت ہی اچھے انسان۔ ہاں جی نعمان صاحب بھی آ گئے اور سامنے کھلتے ہوئے نعمان صاحب فینلی پہنچی آئے بڑیا کالا کرنے کے بعد ہوں بس حمزہ خالد نے انتظار آ۔ وعلیکم السلام، شامی کا تو رات کے لیے نقصان ہے، شامی کتنے کھلی رہنی کتنے بجے؟ یہ جی کال کر رہا ہے ابھی زیب کو اور باقی یہ آگے بیٹھا ہے جی نعمان اللہ میں نمبر یہ شیخ میرا سے باڑا سا یرا میں تو مینشن سارے ہیں کہ دس میرا زیب جو فون مارا جو میں زیب کی ماریا سا فون میرا تکا نام پیسے سامنے ہو نہیں یرا ہائے اے پا یرا سن اور زیب کو تو اچھی ہے یا اس واپسی اساں کی جبر ملی کی نہیں یرا فرس کی ویسے اچھا چاہیے نا سا واپس جب بڑی ہونا یہی بات ہے جی بہت عرصے بعد آج اکٹھے ہوئے ہیں نیت شوق بر نہ جائے کہیں تو بھی دل سے اتر نہ جائے کہیں نیت شوق بر نہ جائے کہیں تو بھی دل سے اتر نہ جائے کہیں آج دیکھا ہے تجھ کو دیر کے بعد آج کا دن گزر نہ جائے کہیں کیا بات ہے جناب کیا بات بیگام ہوئی جا